सब ठीक तो है ना? अब्बू, क्या बात है अब्बू? हमसा बेटा, अगर मुझे जरा सा भी अंदाजा होता ना कि हाथी तुम्हारे साथ इतनी बदतमीजी करेगा तो मैं कभी भी हया को तुम्हारे साथ ना भेजती। इससे पहले हाथी यहाँ पहुंच जाए, चलते हैं। कब तक भागते रहोगे? यही रुको, उससे भी ये तमाशा अपनी आंखों से देखने दो। और मैं भी कोई कठपुतली नहीं हूँ जो तुम्हारे इशारों पे नाचूंगी। ज्यादा बहस मत करो मेरे सामने। दुकान भी अपने हाथों में है और प्लाट भी। देखिए, आप खुद भी एक माँ हैं, आप समझ सकती हैं। मेरी बहन मिल जाएगी तो आपको दुआ लगेगी, आपका बेटा ठीक हो जाएगा। और आंटी देखें, आपके बेटे के ठीक होने से पहले अगर मेरी बहन मिल गई तो मेरा आपके बेटे से कोई ताल्लुक नहीं है। पता नहीं क्यों, लेकिन तुम्हारी मशकूक हरकतों ने ही मुझे शक में डाल रखा है। तुम जरूर मुझसे कुछ छुपा रहे हो। अरे क्या छुपाऊंगा? कैसी बातें कर रही हो तुम? मैं मर्द हूं, 1000 परेशानियां होती हैं। अब ये परेशानी क्या कम है कि जवान बहन मेरी दहलीज पर बैठी हुई है। अम्मी, हाँ आप कहीं जा रही हैं? हाँ, वो तुम्हारी ससुराल जा रहे हैं। यूं अचानक? क्या बात है, कुछ हुआ है क्या? नहीं, कुछ नहीं हुआ, तुम परेशान मत हो। मेरी बेटी को क्यों सुना रही हैं? जिया साहब, ये आपको सोचना था। खैर, मैं मजीद इस बारे में अब बहस नहीं कर सकती। मेरे और समीर की तरफ से रिश्ता खत्म समझिए। आपको डिवोर्स पेपर मिल जाएंगे कल। नहीं प्लीज, ऐसे कैसे हो सकता है? इस तरह अचानक थोड़ी होता। मेहरबानी करके यहाँ से तशरीफ ले जाएं आप लोग। चलें आप। भाभी, जिस तरह से हादी अस्पताल के पहरे दे रहा है, अगर किसी भी वक्त शाहरुख को होश आ गया तो मेरा किस्सा तो तमाम हो जाएगा। उससे पहले तुझे कुछ सोचना होगा कि अब खुद को कैसे इस मामले से बचाना है। ना ही कोई मैसेज किया समीर ने, ना ही कोई कॉल। मुझे तुमसे ज्यादा चलती है कि तुम्हारी बहन मिल जाए, ताकि तुम जैसे घटिया इंसान से मेरी जान छूट सके। पता है जिस तरह से हादी अस्पताल के पहरे दे रहा है, अगर किसी भी वक्त शाहरुख को होश आ गया तो मेरा किस्सा तो तमाम हो जाएगा। उससे पहले तुझे कुछ सोचना होगा कि अब खुद को कैसे इस मामले से बचाना है। ना ही कोई मैसेज किया समीर ने, ना ही कोई कॉल।
मुझे तुमसे ज्यादा चलती है कि तुम्हारी बहन मिल जाए ताकि तुम जैसे घटिया इंसान से मेरी जान छूट सके। पता है हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक, पेशेवर तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला, खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूअर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक, पेशेवर तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला, खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत।
ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، سٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔
وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، اسٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، اسٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔
परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं, मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती, क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूअर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है, जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है, मगर वहाँ की चमक दमक, पेशन और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला, ख़ुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है, मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे, तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापस ही गाँव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं, मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं, मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान, जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती, क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूअर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है, जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है, मगर वहाँ की चमक दमक, पेशन और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है।
اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے، مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں، مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں، مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، سٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان، جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے، مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں، مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں، مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، سٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان، جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے، بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔
हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक पेशेवर और तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापसी गांव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूअर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी से उसकी ताकत बनने का सफ़र है। ये दिखाती है कि माशरे की नज़रों में गिरा हुआ शख्स भी ख़ुद को संवार सकता है और औरत कभी कमज़ोर नहीं होती अगर वो हार ना माने। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय का इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे परिहा एक छोटी सी गांव की ज़हीन और ख़ूबसूरत लड़की है जिसका ख्वाब है कि वो डॉक्टर बने और अपने गांव के लोगों का मुफ्त इलाज करे। उसके वालिद एक स्कूल टीचर है जिन्होंने दिन रात मेहनत करके अपनी बेटी को शहर के मेडिकल यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवाया है। शहर आकर परिहा की ज़िंदगी बदल जाती है। वो मेहनती होती है मगर वहाँ की चमक दमक पेशेवर तबकाती फ़र्क उसे कमज़ोर करने लगता है। इसी यूनिवर्सिटी में उसकी मुलाकात होती है अरमान से, एक रईस बाप का लाडला खुद पसंद मगर पुरकशिश नौजवान। अरमान को परिहा की सादगी और मासूमियत में कशिश महसूस होती है। वो धीरे धीरे उसके करीब आने की कोशिश करता है। परिहा पहले ये बहुत ज़्यादा फासला अरमान से रखती है मगर जल्द ही इसकी नरम लहजे तोहफ़ों और वादों में खो जाती है। एक दिन अरमान उसे शहर से बाहर अपनी फार्म हाउस ले जाता है और वहाँ सब कुछ बदल जाता है। परिहा की ज़िंदगी का ख्वाब एक लम्हे में अधूरा हो जाता है। वो यूनिवर्सिटी छोड़ देती है, वापसी गांव आती है और ख़ामोश हो जाती है। वालिदैन उसे उसकी हालत देखकर टूट जाते हैं मगर वो कुछ नहीं बताती। चंद महीने बाद परिहा को एक बेटी जन्म देती है। लोग ताने देते हैं, किरदार पर सवाल उठाते हैं मगर परिहा सिर्फ एक जुमला कहती है, मेरी बेटी मेरा ख्वाब है, अब मैं उसे मुकम्मल देखना चाहती हूँ। वो दोबारा हिम्मत करती है, अपनी तालीम मुकम्मल करती है और अपनी बेटी को साथ लेकर मेडिकल ऑफिसर बनती है। व्यूअर्स, स्टोरी के 15 साल बाद एक अस्पताल में एक मरीज़ दाखिल होता है। बिस्तर पर लेटा हुआ अरमान जो आज नाकाम और तन्हा है। सामने खड़ी ये वही परिहा डॉक्टर बन चुकी है, परवकार और मजबूत। अरमान नज़रें झुका लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती हो? परिहा सिर्फ मुस्कुरा कर कहती है, मैं तुम्हें माफ़ नहीं करती क्योंकि तुम मेरी सबसे बड़ी ताकत बने। अगर वो हादसा ना होता तो शायद मैं कभी इतनी बहादुर ना बनती। व्यूअर्स, ये कहानी औरत की है, बेबसी
سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا ہے۔ شہر آ کر پریہا کی زندگی بدل جاتی ہے۔ وہ محنتی ہوتی ہے مگر وہاں کی چمک دمک، پیشن اور طبقاتی فرق اسے کمزور کرنے لگتا ہے۔ اسی یونیورسٹی میں اس کی ملاقات ہوتی ہے ارمان سے، ایک رئیس باپ کا لاڈلا، خود پسند مگر پرکشش نوجوان۔ ارمان کو پریہا کی سادگی اور معصومیت میں کشش محسوس ہوتی ہے۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے قریب آنے کی کوشش کرتا ہے۔ پریہا پہلے یہ بہت زیادہ فاصلہ ارمان سے رکھتی ہے مگر جلد ہی اس کی نرم لہجے، تحفوں اور وعدوں میں کھو جاتی ہے۔ ایک دن ارمان اسے شہر سے باہر اپنی فارم ہاؤس لے جاتا ہے اور وہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ پریہا کی زندگی کا خواب ایک لمحے میں ادھورا ہو جاتا ہے۔ وہ یونیورسٹی چھوڑ دیتی ہے، واپس ہی گاؤں آتی ہے اور خاموش ہو جاتی ہے۔ والدین اسے اس کی حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتے ہیں مگر وہ کچھ نہیں بتاتی۔ چند مہینے بعد پریہا کو ایک بیٹی جنم دیتی ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، کردار پر سوال اٹھاتے ہیں مگر پریہا صرف ایک جملہ کہتی ہے، میری بیٹی میرا خواب ہے، اب میں اسے مکمل دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ دوبارہ ہمت کرتی ہے، اپنی تعلیم مکمل کرتی ہے اور اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر میڈیکل آفیسر بنتی ہے۔ ویورز، سٹوری کے 15 سال بعد ایک اسپتال میں ایک مریض داخل ہوتا ہے۔ بستر پر لیٹا ہوا ارمان جو آج ناکام اور تنہا ہے، سامنے کھڑی یہ وہی پریہا ڈاکٹر بن چکی ہے، پروکار اور مضبوط۔ ارمان نظریں جھکا لیتا ہے اور کہتا ہے، کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ پریہا صرف مسکرا کر کہتی ہے، میں تمہیں معاف نہیں کرتی کیونکہ تم میری سب سے بڑی طاقت بنے۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید میں کبھی اتنی بہادر نہ بنتی۔ ویورز، یہ کہانی عورت کی ہے بے بسی سے اس کی طاقت بننے کا سفر ہے۔ یہ دکھاتی ہے کہ معاشرے کی نظروں میں گرا ہوا شخص بھی خود کو سنوار سکتا ہے اور عورت کبھی کمزور نہیں ہوتی اگر وہ ہار نہ مانے۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کا اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے پریہا ایک چھوٹی سی گاؤں کی ذہین اور خوبصورت لڑکی ہے جس کا خواب ہے کہ وہ ڈاکٹر بنے اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا مفت علاج کرے۔ اس کے والد ایک اسکول ٹیچر ہے جنہوں نے دن رات محنت کر کے اپنی بیٹی کو شہر کے میڈیکل یونیورسٹی میں داخلہ دلوایا۔